آواز پانچ وقت لگاتی ہے مومنوں، آؤ نماز ہم کو بلاتی ہے مومنوں، آ جاؤ سنو، چل دو نماز کے لیے ہر کام چھوڑ دو، چل دو نماز کے لیے ہر کام چھوڑ دو، آواز پانچ وقت لگاتے ہیں مومنوں، جن لوگوں نے سبحان اللہ کہی ہے انہیں پانچ وقت کا پکا نمازی بنا دیا۔ اب چونکہ وقت جو ہے وہ تہجد کا ہے اور قبولیت کی گھڑیاں چل رہی ہیں، مدینہ شریف اللہ کرے ہم سب کی ملاقات ہو جائے۔